تیرا وصف بیاغوں کی سے تیرا وصف بیاغوں کی سے تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون ورا فانا لک ذکرک ورا فانا لک ذکرک تیری خوشبو میری چادر تیرے تیور میرا زیور تیرا شیوا میرا مسلک ورا فانا لک ذکرک ورا فانا لک ذکرک آقا میں ادھورا تو مکمل میں شکستہ تو مسلسل میں سخنور تو پیمبر میرا مکتب تیرا ایک پل تیری جنبش میرا خامہ تیرا نقطہ میرا نامہ تیری مدحت میری بولی تو خزانہ میں ہوں جھولی تیرا سایہ میری کایا تیرا جھونکا میری ڈولی تیرا رستہ میرا ہادی تیری یادیں میری وادی تیرے ذرے میرے دیپک ورا فانا لک ذکرک ورا فانا لک ذکرک اور میری منزل تیری آہٹ میرا سدرہ تیری چوکھٹ تیری گاگر میرا ساگر تیرا سہرا میرا پنگھٹ میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا وہ جس نے در شاہ پہ گدڑی بچھا لی جسے مل گیا مصطفیٰ جیسا والی سوالی نہیں ان کے در کا سوالی ادھر ان کا دامن ادھر ان کی جالی نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا کہ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا محمد کی گلی ہی میں فنا ہوتا تو کیا ہوتا اور ازل کی دین میں یارب اگر مفلس بھکاری ہو نبی کے آستانے کا گدا ہوتا تو کیا ہوتا اور ارے مجنوں ہوا بدنام تو لیلا کو دل دے کر ارے مجنوں ہوا بدنام تو لیلا کو دل دے کر اگر میرے نبی کو دل دیا ہوتا تو کیا ہوتا میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا میں ازل سے تیرا پیاسا ایک التجا ایک استغاثہ سرکار کی بارگاہ میں اب جب یہ محفل اپنے عروج کی طرف گامزن ہے اور میرے ایوان کے آخری سلاخہ الحاج محمد اویس رضا قادری نذرانہ عقیدت پیش کریں گے یہ التجا سادات کرام کی جانب سے محفل میں آئے ہوئے ہر شخص کی جانب سے میری جانب سے آپ کی جانب سے کہ پھر نظر ہے امیدوار کرم شوق کا منتہا عطا کر دو پھر نظر ہے امیدوار کرم شوق کا منتہا عطا کر دو بے نہایت ہے آپ کی بخشش بے نہایت ہے آپ کی بخشش پر آقا آج بخشش کی انتہا کر دو میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا تیرے واری تیرا بالک ورا فانا لک ذکرک تیری خوشبو میری چادر تیرے تیور میرا زیور تیرا شیوا میرا مسلک ورا فانا لک ذکرک ورا فانا لک ذکرک ورا فانا لک ذکرک انہی اشعار کے سائے میں بارگاہ مقصود کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں وہ سناخا کہ الحمدللہ پوری دنیا میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف و توصیف جن کا حوالہ اور پہچان ہے عالمی شہرت یافتہ سناخا بلا مبالغہ بلا شبہ پوری دنیا میں حضور سے محبت کرنے والوں کے دلوں میں بسنے والا سناخا
جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر، دل کو طاقے حرم کی ضرورت نہیں، میرے آقا کے مجھ پر ہے اتنے کرم، اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں۔ استقبال کیجئے، الحاج محمد اویس رضا قادری سے ملتمس ہوں، تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔